Assalamualaikum, my YouTube family. I hope that you all are doing well. Today I am talking about sciatica because I face this disease from last 5 years. So today I want to tell you guys about sciatica. It's such a painful disease. Neck pain, shoulder pain, back pain, and your leg pain. So I decided to share my personal experience with you guys. So don't forget to watch my full video and don't skip it. Please watch continue video. If you are not subscribed my channel, kindly first of all subscribe my channel, like my video and continue watching. So I want to tell you about sciatica, how I was survived with sciatica, what I was eating, what I was doing, which exercises I was doing in this painful disease. So I want to explain these all in my Urdu language. Basically, many people did not understand about English language, so I want to talk in Urdu. So let's continue. Let's start it. आपको बताना चाहूँगी कि मैंने किस तरह इस पेनफुल डिसीज़ के साथ सरवाइव किया, क्योंकि ये बहुत ही तकलीफ़दा पेन है। ये सब लोग समझते हैं जिनको गर्दन का दर्द है, जिनको कमर में दर्द है, और वो अच्छे से जानते हैं कि भाई ये बहुत ज़्यादा तकलीफ़दा बीमारी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हिम्मत दी, मैंने सरवाइव किया और मैं अल्हम्दुलिल्लाह सरवाइव करती रही और मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैं आप सबसे यही कहूँगी कि जिस को ये तकलीफ़ है, आपने हिम्मत नहीं हारनी, आपने हिम्मत से काम लेना है। अल्लाह ताला से दुआ करते रहें और अपना खाना पीना ठीक रखें। हमें लोगों की फ़िक्र नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मेरा फुल बॉडी पोस्चर डिस्टर्ब हो चुका था, मगर मैंने लोगों की फ़िक्र नहीं की। लोग तो बातें करते ही हैं, मगर हम उनकी बातों का असर क्यों लें। जब हमें एक बीमारी है, बीमारी की वजह से हमारा बॉडी पोस्चर डिस्टर्ब हुआ है, तो फिर हमें लोगों की बातों की फ़िक्र करने की कतई ज़रूरत नहीं है। तो मैं भी आप सबको यही कहूँगी कि अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप करें कि हाँ भाई, हमने हर हाल में सरवाइव करना है, हमने लोगों की फ़िक्र बिल्कुल भी नहीं करनी। और मैंने अपनी खुराक बहुत अच्छी रखी। व्हाट आई वाज ईटिंग व्हेन आई वाज अ पेशेंट ऑफ sciatica, तो मैंने बेसिकली मैं पहले 1 ग्लास मिल्क लेती थी, फिर मैंने 2 ग्लास मिल्क कर दिए, एक मॉर्निंग में और एक इवनिंग में, ठीक है। और मैं दूध के ग्लास में 1 चम्मच शहद यानी हनी का इस्तेमाल करती थी। तो आप सबसे भी यही कहूँगी कि आपने हनी लाजमी यूज़ करना है। अपने दूध के अंदर आपने हनी को ऐड करके लाजमी पीना है दिन में 2 बार, ठीक है। ये आपको आपकी हड्डियों को ताकत देगा और आपको चलने की हिम्मत पैदा होगी आपके अंदर। अगर आप हिम्मत छोड़ देंगे तो फिर तो कुछ भी नहीं होगा। उम्मीद का दामन आपने कभी भी नहीं छोड़ना किसी भी सिचुएशन में। बस अल्लाह ताला से मदद तलब कीजिए, ख़ुद को बहादुर बनाएं, और आप बहादुर हैं और इंशाल्लाह आप अपनी बीमारी के साथ अच्छे से फ़ाइट करेंगे और सक्सेसफुल होंगे मेरी तरह इंशाल्लाह। फिर मैं एक्सरसाइजेस करती थी जो मेरे फिज़ियोथेरेपिस्ट ने बताई। मैंने आपको पार्ट 1 में भी यही बताया था कि भाई, अगर आपको इस किस्म का sciatica का कोई भी साइन शो हो तो आपने इस चीज़ को कतई इग्नोर नहीं करना। आपने फ़ौरन जाना है फिज़ियोथेरेपिस्ट के पास, फिज़ियोथेरेपी करवाएं अपनी, और फिज़ियोथेरेपिस्ट आपको एक्सरसाइजेस बताएंगे। आपने वो सब एक्सरसाइजेस लाजमी करनी हैं, ठीक है जी। इस तकलीफ़ में काफ़ी लोग जो हैं वो पैनाडोल का इस्तेमाल करते हैं, पैनाडोल, लेकिन मैंने पैनाडोल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया। और जहाँ मैं हॉस्पिटल्स में जाती रही हूँ, वहाँ पर मैं देखती थी कि लोग बताते थे कि भाई हम तो पैनाडोल मॉर्निंग में भी लेते हैं और इवनिंग में भी, लेकिन मैंने नहीं ली पैनाडोल, ठीक है। मुझे जो डॉक्टर्स ने मेडिसिन्स बताई मैंने वही ली। मैं बहुत सारे न्यूरोसर्जन्स के पास जा चुकी थी। KKT ऑर्थोपेडिक स्पाइन सेंटर कनाडा का है, बहुत फेमस है। मैंने पूरे 2 साल वहाँ से इलाज करवाया
اور وہ وقتی طور پر میں مطلب میرا باڈی پوسچر بھی کچھ بہتر ہونا شروع ہو گیا تھا، مگر انہوں نے بولا تھا کہ یہ بھائی پراپر علاج نہیں ہے۔ 2 سال کے بعد ہم نے کہا کہ بھائی ہم آتے رہیں تو پھر ہی ٹھیک ہوگا، ادروائز تو نہیں۔ پھر انہوں نے ہمیں بتا دیا کہ بھائی آپ کو پرماننٹلی آنا پڑے گا، اس کا اور کوئی سلیوشن نہیں۔ لیکن حیرانگی اس بات کی ہے کہ کسی ایک ڈاکٹر نے بھی یہ نہیں کہا کہ بھائی آپ کا حل آپریشن ہے۔ ٹھیک، آپ کو میں یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ جب میں اس تکلیف کو برداشت کر رہی تھی تو میں نے بھی ہیٹنگ پیڈ یوز کیا، کیونکہ ہیٹنگ پیڈ کے بغیر رات نہیں گزرتی تھی، کیونکہ دن تو گزر جاتا ہے تکلیف میں، رات کا جی تو میں نے اسی تکلیف کے ساتھ اپنی سکولنگ بھی جاری رکھی، اس کے بعد کالج میں ایڈمیشن لیا الحمدللہ۔ اور اس کے بعد جب میرا مرض زیادہ بڑھ چکا تھا، میں نے پھر بھی ہمت نہیں ہاری۔ میں نے کہا کہ اگر میں مطلب کام کاج کرنا بھی چھوڑ دوں گی، میں گھر کا کام کاج بھی کرتی رہی، مجھے کوکنگ کا بہت زیادہ شوق تھا، میں کوکنگ بھی کرتی رہی۔ میں نے اپنے آپ کو میں چاہتی تھی کہ میں بس چلتی پھرتی رہوں، میں خود کو بستر کے ساتھ نہ لگاؤں۔ آپ سب سے بھی یہی گزارش کروں گی کہ اگر آپ بھی اس مرض میں مبتلا ہیں تو آپ نے ہمت نہیں ہارنی، چلتے پھرتے رہیں، اپنا ڈائٹ پلان اچھا رکھیں، فزیو تھراپسٹ کے پاس جائیں اور آپ بھی اچھی جگہ پر جا سکیں، میری طرح آپ کا ٹائم بھی ویسٹ نہ ہو جتنا میرا ٹائم ویسٹ ہوا۔ بہرحال اتنی تکلیف کے باوجود بھی میں نے پھر کمپیوٹر اپلیکیشن اینڈ سافٹ ویئر کا ڈپلومہ بھی کیا، اور اسی دوران میں نے کہا کہ اگر میں بیٹھ گئی تو پھر تو بندہ گیا۔ کہتے ہیں نا کہ جو چیز کام نہیں کرتی اس کو زنگ لگ جاتا ہے، ایسے انسان بھی اگر کام کاج نہ کرے، بستر کے ساتھ لگ جائے تو انسان کو بھی زنگ لگ جاتا ہے۔ تو آپ بھی ایکسرسائزز اپنی جاری رکھیں، جو آپ کے فزیو تھراپسٹ آپ کو ریکمنڈ کریں، آپ نے وہ ایکسرسائزز لازمی کرنی ہے، خود کو ٹھیک رکھنا ہے اور اپنی طرف سے پوری کوشش کرنی ہے کہ آپ نے اپنا کھانا پینا اچھا رکھنا ہے۔ اپنے کھانے پینے میں دودھ میں آپ ہلدی ڈال کر بھی یوز کر سکتے ہیں، اور آپ اپنا جو آپ کے لیے کھانا بنے اس میں جنجر اور گارلک کا استعمال زیادہ کیجئے، کیونکہ یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے، یہ آپ کی پینس کو کم کرے گا۔ ٹھیک ہے، میرا آج پارٹ 2 میں بتانے کا یہ اپنی ساری ہسٹری یہی مقصد ہے کہ میری طرح جتنے بھی میرے ممبرز ہیں میری یوٹیوب فیملی میں سے، کوئی بھی، میں جانتی ہوں کافی لوگ ہیں جو اس مرض میں مبتلا ہیں، تو آپ سب نے ہمت سے کام لینا ہے، خود کو اسٹرانگ رکھنا ہے، آپ نے کبھی بھی ہمت نہیں ہارنی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی صحت و تندرستی عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ جس طرح میں اتنی تکلیف برداشت کرنے کے بعد آخرکار آپریشن مجھے کروا کر، اور الحمدللہ اب میں بہت بہتر ہوں، شکر الحمدللہ۔ پارٹ 3 میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ میں کس طرح اور ہاسپٹل پہنچی، ڈاکٹر عامر عزیز صاحب تک کیسے پہنچی، اور میرے بھائی کا اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے کہ انہوں نے میری اپوائنٹمنٹ ڈن کروائی ڈاکٹر عامر عزیز صاحب کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ بھائی اطہر، میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی۔ اور میرے فزیو تھراپسٹ ہیں ڈاکٹر سلمان، انہوں نے مجھے بتایا کہ بھئی آپ کسی طریقے سے بھی ڈاکٹر عامر عزیز صاحب تک پہنچے۔ میں ان تک پہنچی، پھر آگے کا پروسیس گرکی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونے سے آپریشن تک کا سین، 1 مارچ سے لے کے 14 مارچ تک کا جو میرا سفر تھا وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اور اسی کے ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کر لیں، اور کمنٹ سیکشن میں آ کر آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، اور ویڈیو کو کر دیں لائک، اور اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، کیپ واچنگ مائی ویڈیوز، شیئر ود یور فرینڈ اینڈ فیملی، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔